الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله مولانا العظيم محترم المقام جناب صاحبزادہ جاوید اختر صاحب واجب التعظیم علماء کرام مشائخ اعظام محترم برادران اسلام اور میرے بہت ہی پیارے نوجوان بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ میرے لیے یہ بڑی خوشی اور سعادت کی بات ہے کہ آج مجھے اللہ کے ایک ولی حضرت خواجہ زندہ پیر رحمت اللہ تعالی علیہ کے عرس سے مبارک میں شرکت کا موقع ملا ہے. حضرت خواجہ زندہ پیر علیہ رحمہ ان پیران طریقت اور اولیاء امت میں سے ہیں جنہوں نے اللہ کی یاد سے غافل دلوں کو اللہ کے ذکر کی طرف راغب کیا ہے. اگر آج کوئی شخص حضرت خواجہ زندہ پیر علیہ رحمہ کی زندہ کرامت دیکھنا چاہتا ہے تو وہ اس عظیم و شان مسجد کو دیکھے. یہ مسجد آج مغربی یورپ کی سب سے بڑی مسجد ہے اور اس کو تمام اہل سنت کے لیے ایک مرکزی حیثیت حاصل ہے. حضرت خواجہ زندہ پیر رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنے خلیفہ حضرت صوفی محمد عبداللہ خان صاحب مد اللہ تعالی زندہ العالی بالصحت والسلامت والعافیہ کو برطانیہ بھیجا اور انہوں نے اپنے کردار اخلاص اور محافل ذکر و فکر سے اپنے احباب میں ایسا انقلاب پیدا کیا کہ جس کے نتیجے میں یہ عظیم الشان ادارہ مارد وجود میں آ گیا. اللہ تعالی حضرت صوفی صاحب کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. آمین. محترم حضرات، میں نے آج خطبہ میں جس آیت کو تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے وہ ہے الا ان اولیاء اللہ. خبردار، غور سے سنو، ان اولیاء اللہ، بے شک جو اللہ کے ولی ہیں لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، انہیں نہ کوئی خوف ہے اور نہ وہ غمگین ہوں گے. یہ وہ آیت ہے جس کو آپ کسی بھی عرس کے موقع پر اکثر سنتے رہتے ہیں. عظیم علماء کرام اپنے وسیع علم کے مطابق اس آیت کی عظیم تفسیریں بیان کرتے ہیں اور اپنی تحقیق کے مطابق
علم و حکمت کے عظیم نگاہ پیدا کرتے ہیں، مگر میں اپنے محدود علم کے مطابق اس آیت کی سادہ سی ابتدائی تفسیر بیان کرنا چاہتا ہوں۔ انداز بیان اگرچہ بہت شوق نہیں ہے، شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات۔ ایک اچھا مقرر جب تقریر کرتا ہے تو اس کے انداز بیان میں اتنی دلکشی اور اٹریکشن ہوتی ہے کہ انسان سننے پر مجبور ہو جاتا ہے، مگر میں چونکہ کوئی اچھا مقرر نہیں ہوں، اس لیے میری گزارش ہے کہ آپ پوری توجہ سے میری بات سننے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں بہت سی مثالیں بیان کی ہیں جن سے بات سمجھنے اور ان کو یاد رکھنے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ اس حوالے سے میں دو احادیث پیش کرتا ہوں جن میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بات کو مزید واضح کرنے کے لیے مثالیں بیان کی ہیں۔ نمبر ایک، ایک دفعہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے سوال کیا، اے صحابہ، اگر کسی کے گھر کے دروازے سے پانی کی نہر گزرتی ہو اور وہ روزانہ اس میں پانچ دفعہ غسل کرے، کیا پانچ دفعہ غسل کرے تو آپ نے پوچھا کیا اس کے جسم پر کوئی میل، کوئی گرد و غبار رہ جاتی؟ یہ سوال کیا؟ اگر ہم احادیث کا ذخیرہ دیکھیں تو 1/4 احادیث ایسی ہیں کہ آقا علیہ السلام نے اپنی گفتگو کا آغاز سوال سے کیا، صحابہ سے پوچھا۔ اس میں بڑا ایک نفسیاتی نقطہ ہے، بعض دفعہ انسان تھکاوٹ محسوس کر کے بے توجہ ہی سے بیٹھا ہوتا ہے، بعض دفعہ اس کی توجہ نہیں ہوتی، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب خطاب فرماتے تھے تو سامنے سارے صحابہ نہیں ہوتے تھے، وہاں کافر بھی آئے ہوئے ہوتے تھے، وہاں نو مسلم بھی ہوتے تھے جو اسلام ابھی ابھی قبول کیے ہوئے تھے، تو آپ سوال کرتے ہر آدمی اٹینٹو ہو جاتا۔ تو آپ نے جب سوال کیا کہ پانچ دفعہ غسل کرنے والے پر کوئی میل، کوئی ڈرٹ، کوئی گرد و غبار رہ جاتی ہے، صحابہ نے عرض کیا حضور نہیں، آپ نے فرمایا یہی مثال پانچ نمازوں کی ہے، جو انسان دن میں پانچ نمازیں پڑھتا ہے اس کے صغیرہ گناہ اللہ سارے اس کے جسم سے ہٹا دیتا ہے۔ اب ایک دوسری مثال سن، حضرت ابو ہریرہ روایت کرتی ہے، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتى المقبرہ تھا، ہاں مقبرہ تھا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم قبرستان میں تشریف لائے، فقال السلام علیکم دار قوم المؤمنین، اے مومنوں تمہارے اوپر سلام، وَإِنَّا إِنشَاءَ اللَّهُ بِكُمْ لَاحِقُونَ، بے شک انشاءاللہ ہم بھی تمہارے پاس آنے والے ہیں، وَدِتُ أَنَّا قَدْ رَعِينَ إِخْوَانَنَا، میری خواہش ہے کہ میں اپنے بھائیوں کو دیکھوں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، صحابہ آپ کہتے ہیں آواز اسنا اخوان کا یا رسول اللہ، آواز اسنا اخوان کا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول آپ اپنے بھائیوں کو دیکھنے کے خواہش مند ہیں، کیا ہم آپ کے بھائی نہیں ہیں؟ صحابہ عرض کرتے ہیں کیا ہم آپ کے بھائی نہیں ہیں؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا انتم اصحابی،
تم میرے اصحاب ہو وہ اخوان الذین لم یاتوا بعد میرے بھائی وہ ہیں جو ابھی پیدا نہیں ہوئے ہمارا محبوب اور کریم آقا یہ کس کو بھائی کہہ رہا ہے یہ اشارہ ہماری طرف حالانکہ دینی اخوت اور اسلام ایک برادرہڈ کے حوالے سے صحابہ کرام بھی آپ کے بھائی ہیں اور یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے انما المؤمنون اخوة بے شک سارے مومن آپس میں بھائی ہیں مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے عزت افزائی کے لیے ہم پر شفقت اور مہربانی فرمائی اور ہمیں بھائی ہونے کے شرف سے نوازا یہ اعزاز اور یہ انداز تکلم باعث فخر بھی ہے مگر لمحہ فکریہ بھی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اظہار شفقت ہمیں اپنا بھائی فرمایا ہے اور آج ہم آپ کے اسلام کے اوپر کتنا عمل کر رہے ہیں مجھے ایک دوست نے بتایا کہ آزاد کشمیر کے ایک شاہ صاحب تھے انہوں نے آخری وقت اپنی اولاد کو وصیت کی اپنی اولاد کو کہتے ہیں میرے بیٹو اگر تمہارے کام اچھے نہ ہوں تو اپنے آپ کو سید نہ کہہ اگر تمہارے کام اچھے نہ ہوں تو اپنے آپ کو سید نہ کرانا اس سے سادات کی بدنامی ہو اس میں ہمارے لیے بھی اشارہ ہے جب نہیں ہے جستجو حق تجھ میں ذوق و شوق جب نہیں ہے جستجو حق تجھ میں ذوق و شوق امت ہی کہہ رہا کہ پیغمبر کو تو رسوا نہ کر میں اس حدیث میں بیان کر رہا تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو فرمایا تم میرے اصحاب ہو میرے بھائی وہ ہیں جو ابھی پیدا نہیں ہوئے فقال صحابہ نے پوچھا کیف تعرف من لا من لم یات بعد من امتک یا رسول اللہ صحابہ نے عرض کیا یا اللہ کے رسول جو آپ کی امت سے ابھی پیدا ہی نہیں ہوئے جو ابھی اس دنیا میں آئے نہیں آپ انہیں کیسے پہچانتے ہیں فقال ارائیت لو ان رجلا له خیر غر محجل بین ظہر خیر دومن بہمن یہ مثال سننے ہے جب صحابہ نے سوال کیا کہ حضور کو ابھی پیدا نہیں ہوئے آپ کیسے پہچانے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دی فرمایا ایک میدان کے اندر اگر بالکل سیاہ ڈارک بلیک گھوڑے کھڑے کر دیے جو بالکل سیاہ ہے بلیک ہے ان میں کسی شخص کے اگر پانچ کلیان گھوڑے شامل کر دیے گئے پانچ کلیان گھوڑا اسے کہتے ہیں جس کا ماتھا بھی سفید ہوتا ہے چار ٹانگیں بھی سفید ہوتی ہیں تو حضور نے مثال دی کہ جس میدان میں بلیک بالکل سے آپ گھوڑے کھڑے ہوئے ہیں وہاں اگر پانچ کلیان گھوڑے شامل کر دیے جائیں تو جس شخص کے وہ پانچ کلیان ہیں کیا وہ اپنے گھوڑوں کو نہیں پہچان سکے جہاں سارے سیاہ ماتھے والے کھڑے ہوئے وہاں اگر ایک ہزار گھوڑوں کے پیچھے بھی چمکدار سفید ماتھے والا گھوڑا کھڑا ہوگا تو وہ کون نہیں پہچان سکے گا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سوال کیا صحابہ نے عرض کیا حضور واقعی کتنے کروڑوں کی تعداد میں سیاہ گھوڑے کیوں نہ کھڑے ہوں پانچ کلیان ایک بھی ہو تو دور سے نظر آ رہا ہوگا وہ پہچان نہ جائے گا آقا علیہ السلام نے فرمایا صحابہ سنو تم کہتے ہو میں اپنی امت کو کیسے پہچانوں گا اب ان کی پہچان سن لو وہ دور سے پہچانے جائے
فرمایا فَإِنَّهُمْ يَعْتُونَ غُرًّا مُحَجَّلِينَ مِنَ الْحُجُوبِ میدانِ حشر میں جب میری امت آئے گی سارے سے آپ بھولے ہوں گے وہ بند کریں آپ ان کا ماتھا بھی گزو سے چمک رہا ہوگا اس کے ہاتھ بھی گزو سے چمک رہے ہوں گے اس کے پاؤں بھی گزو سے چمک رہے ہوں گے میدانِ حشر میں مسلمان کی پہچان کیا ہے وضو جو نماز نہیں پڑھتا وہ وضو کیسے کرے جو نماز نہیں پڑھتا وہ وضو نہیں کرتا اسے خود اندازہ کر لینا چاہیے کہ میدانِ حشر میں وہ ڈار بلیک گھوڑوں میں کھڑا ہوگا یا ان گھوڑوں میں کھڑا ہوگا جو پنج کلیان ہوں گے جن کے چہرے سے نور نکل رہا ہوگا جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی کی نہر اور پنج کلیان گھوڑوں کی مثال دی اسی طرح میں نے بھی آج برٹش مسلمانوں کے لیے برٹش ماحول کے مطابق کچھ برٹش مثالیں تیار کی تاکہ بات کو سمجھنے اور یاد رکھنے میں آسانی ہو میں امید کرتا ہوں کہ مثال یہاں بھی ہوگی اور اس مثال سے وہ بات آپ کو عمر بھر بھولے گی میں نے جو آیت تلاوت کی ہے اس میں اللہ کے ولیوں فرینڈز آف اللہ کا ذکر کیا مگر یہاں ایک بات کا خیال رکھنا ضروری ہے کہ اللہ کے سارے ولی برابر نہیں ہوتے بلکہ ان کے درجات مختلف ہیں جتنا کسی کا اخلاص اور عمل زیادہ ہوتا ہے اتنا ہی اس کا درجہ بلند ہوتا ہے اس بات کو سمجھانے کے لیے میں ایک مثال دے رہا ہوں جو شخص اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتا ہے وہ بھی مومن ہے اور جس خوش نصیب ہستی کو اللہ تعالیٰ نبوت کے لیے منتخب فرماتا ہے وہ بھی مومن ہے اب توجہ فرمائیں میرے جیسا گناہگار شخص بھی مومن ہے اور نبی کریم علیہ تحیت و تسلیم جیسی اعلیٰ ترین ہستی بھی مومن ہے مگر ان کے درجات میں زمین و آسمان سے بھی زیادہ فرق ہے سب سے چھوٹا درجہ مومن سب سے چھوٹا درجہ میرے جیسے گناہگار کا ہے اس سے اوپر آپ جیسے خوش نصیب نیک انسانوں کا ہے اس سے اوپر اس عابد کا درجہ ہے جو ساری رات عبادت میں گزار دیتا ہے اس سے اوپر مجاہد کا درجہ ہے جو میدان جہاد میں جاتا ہے جس کے نتیجے میں کبھی غازی بنتا ہے کبھی شہید بنتا ہے اس سے اوپر عالم کا درجہ ہے جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فضل العالم علی العابد کفضلی علی ادناکم عابد کے مقابلے میں عالم کا مقام اتنا بلند ہے جتنا ایک عام مسلمان کے مقابلے میں نبی آخر الزمان کا مقام بلند ہے عالم سے اوپر صحابہ کرام کا مقام ہے کیونکہ تمام دنیا کے علماء اولیاء شہداء غوث اور کتب مل کر بھی ایک صحابی کے مقام کو نہیں پہنچے پھر تمام صحابہ کرام سے اوپر جس ہستی کا مقام ہے وہ افضل البشر بعد الانبیاء حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر ان سے اوپر نبی کا درجہ پھر نبی سے اوپر رسول کا درجہ اور رسولوں کے متعلق اللہ فرماتا ہے تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض یہ سب رسول ہیں
مگر ہم نے ان میں سے بعض کو بعض پر فضیلت دی. پھر رسولوں میں سب سے بلند درجہ میرے اور آپ کے آقا حضرت محمد مصطفیٰ علیہ السلام. میری اس مثال کا مقصد یہ کہ ایک عام مسلمان بھی مومن ہے اور نبی آخر زمان علیہ السلام بھی مومن ہیں، مگر ان کے درمیان بے شمار درجات ہیں. اسی طرح اب غور سے سننے والی بات، اسی طرح ایک عام مومن بھی اللہ کا ولی اور اللہ کا دوست ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ قرآن کہتا ہے اللہ ولی الذین آمنوا. ہر ولی اللہ کا دوست ہے، مگر ان کے درمیان بے شمار درجات ہیں. جب ہم کسی بزرگ کے تقوی اور خلوص کو دیکھتے ہیں تو ہم اس کو اللہ کا ولی اور اللہ کا دوست کہتے ہیں، مگر اللہ تعالی کے نزدیک اس کی ولایت کا درجہ کیا ہے یہ ہم نہیں جانتے، اللہ ہی جانتا ہے. اس سے معلوم ہوا اولیاء کرام کے درجات مختلف ہیں، اور ان درجات میں سے ایک درجے کا ذکر قرآن کی اس آیت میں جو میں نے تلاوت کی، اور یہ ضروری نہیں کہ ہر ولی کو یہ درجہ حاصل ہے. وہ درجہ کیا ہے؟ اللہ فرماتا ہے جو میرے ولی ہیں لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. اس آیت میں ولی کے جس درجے کا ذکر ہے اس کا مقام یہ ہے اسے کوئی خوف نہیں ہے، اور وہ غمگین نہیں ہوگا. اس آیت میں دو چیزوں کا ذکر ہے، ایک خوف اور دوسرا غم. ان دونوں الفاظ کی کئی تفسیریں بیان کی جاتی ہیں، مگر میں اس کی ایک سارا اور ابتدائی تفسیر بیان کرنا چاہتا ہوں. محترم حضرات، کسی آنے والی مصیبت کی وجہ سے انسان کے دل میں جو ڈر پیدا ہوتا ہے اسے خوف کہتے ہیں. جیسے جب ہم اپنے گناہوں کو دیکھتے ہیں تو آخرت سے ڈرتے ہیں، اور کسی گزر جانے والی مصیبت کی وجہ سے انسان کے دل میں جو افسوس ہوتا ہے اس کو غم کہتے ہیں. جیسے قیامت والے دن ہمیں زندگی کے ان لمحات کا غم ہوگا جو ہم نے اللہ کی نافرمانی میں گزارے ہوں گے، مگر ولی کو اس دنیا میں رہتے ہوئے آخرت کا خوف نہیں ہے، اور آخرت میں اس دنیا کا غم نہیں ہوگا. محترم حضرات، ولی کو خوف کیوں نہیں ہوتا؟ ولی کو غم کیوں نہیں ہوگا؟ واضح کرنے کے لیے میں اب تمہیں برٹش مثال سنانے لگا جو آپ کو سمجھنے میں آسانی ہوگی. کہ بات سمجھ میں نہیں آتی، ہم بھی انسان ہیں، ولی بھی انسان ہیں، ہم تو ڈرتے رہتے ہیں، انہیں ڈر کیوں نہیں؟ وہ غمگین کیوں نہیں ہوں گے؟ پہلے اس کی مثال پر غور کیجیے، بات آٹومیٹکلی سمجھ آ جائے. برٹش حکومت نے موٹر وے بنائے تاکہ لوگ ان پر گاڑی چلائیں اور بغیر کسی رکاوٹ کے منزل مقصود تک پہنچ جائیں، مگر ساتھ ہی 70 میل فی گھنٹہ 70 mph کی سپیڈ لمٹ کا قانون بنا دیا تاکہ لوگ اوور سپیڈ کر کے اپنی زندگی کو خطرے میں نہ ڈالیں. اب مثال کے طور پر دو شخص موٹر وے پر اپنی اپنی کار چلا رہے ہیں، ان میں سے ایک 100 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے جا رہا ہے اور دوسرا 70 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے جا رہا ہے. جو 100 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے جا رہا ہے وہ برٹش قانون توڑ رہا ہے، اس لیے وہ کبھی
मिरर से पीछे देखता है कि पुलिस तो नहीं आ रही, और कभी आगे देखता है कि स्पीड कैमरा तो नहीं आ रहा था। चूंकि वो ओवर स्पीड जा रहा है, ब्रिटिश कानून को तोड़ रहा है, इसलिए उसे पीछे से पुलिस का खतरा है, आगे से कैमरे का खतरा है, दोनों तरफ से खतरा में घिरा हुआ। मगर जो 70 मील/घंटा की रफ्तार से जा रहा है, वो ब्रिटिश कानून को फॉलो कर रहा है, इसलिए वो बड़े सुकून से जा रहा है, ना पीछे से पुलिस का खतरा है, ना आगे से कैमरे का खतरा है। इस मिसाल को जहन में रखते हुए आइए, मैं कहता हूं इस्लाम भी एक मोटरवे है जिसका नाम सिरात मुस्तकीम है, और हम हर नमाज में पढ़ते हैं एहदिना सिरात मुस्तकीम, या अल्लाह हमें सीधा रास्ता स्ट्रेट मोटरवे पर चला, बरतानिया का मोटरवे, गौर से सुनो, बरतानिया का मोटरवे M1 लंदन से शुरू होता है, कहां से लंदन से शुरू होता है और शफील से गुजरकर लीड्स जाता है, मगर इस्लाम का मोटरवे दुनिया से शुरू होता है, हशर से गुजरकर सीधा जन्नत में जाता है। जिस तरह बरतानिया के मोटरवे पर स्पीड लिमिट है, जिस तरह बरतानिया के मोटरवे पर स्पीड लिमिट है, रफ्तार की एक हद है, इसी तरह इस्लाम के मोटरवे पर भी स्पीड लिमिट है। और वो ये है कि हर मुसलमान इस्लाम के मोटरवे पर जितनी स्पीड से चाहे अपनी जिंदगी की गाड़ी चला सकता है, जितनी स्पीड से चाहे अपनी जिंदगी की गाड़ी चला सकता है, मगर अल्लाह की हुदूद को नहीं तोड़ सकता। कुरान कहता है तेरे का हुदूद ये अल्लाह की मुकर्रर करदा हदें हैं, इनसे आगे मत बढ़ो, दीज आर द लिमिट्स सेट बाय अल्लाह सुभानहू व तआला, सो डू नॉट ट्रांसग्रेस दीज लिमिट्स। और अगर कोई मुसलमान इस्लाम के मोटरवे पर अल्लाह की हुदूद से तजावुज करेगा तो वहां अल्लाह के सिपाही मौजूद हैं और अल्लाह के कैमरे भी इन एक्शन है, और कोई भी अल्लाह की हुदूद को तोड़ने वाला अल्लाह के सिपाहियों और अल्लाह के कैमरों से नहीं बच सकता। अब सवाल यह है कि अल्लाह के सिपाही कौन है? हर इंसान के दोनों कंधों पर दो फरिश्ते मौजूद हैं, ये अल्लाह के सिपाही है। बरतानिया के मोटरवे पर अगर कोई स्पीड लिमिट को तोड़े तो मुमकिन है ना पकड़ा जाए, क्योंकि मोटरवे पर आते के पुलिस नहीं होती, बल्कि एक या दो घंटे के बाद कहीं पुलिस की गाड़ी नजर आती। मगर जो शख्स अल्लाह की हुदूद को तोड़ता है तो अल्लाह की पुलिस हर वक्त उसके कंधों में मौजूद होती है और उसकी हर हरकत नोट कर रही है। दूसरा सवाल यह है कि अल्लाह के कैमरे कहां हैं? इंसान के हाथ और पांव ये अल्लाह के कैमरे हैं, ये आए विटनेस है, ये संदीप गवाह है, ये कुरान कहता है आल यौम नख्तिमु अला अफवाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम। क्यामत वाले दिन इस जबान को सीख कर दिया जाएगा, फिर ये हाथ बातें करेंगे, फिर ये पांव दबाएंगे। बरतानिया के मोटरवे पर अगर कोई स्पीड लिमिट तोड़ रहा है तो मुमकिन है वो ना पकड़ा जाए, क्योंकि मोटरवे पर हाजिर कैमरे नहीं होते। मगर मुसलमान जब अल्लाह की हुदूद को तोड़े
कैमरे में फिल्म ना हो तो फिल्म नहीं बनती, मगर अल्लाह के ये कैमरे हर मौसम में हर वक्त तैयार रहते हैं। मोहतरम हज़रात, बरतानिया के मोटरवे पर अगर पुलिस और कैमरा ना हो तो भी हम सबको कानून को फॉलो करना चाहिए। अगर पुलिस और कैमरा नहीं है, हमें इस मुल्क के कानून को फॉलो करना चाहिए, वरना ओवर स्पीड से एक्सीडेंट हो सकता है और दुनिया के मोटरवे पर एक्सीडेंट हो तो मौत भी आ सकती है, और अगर एम्बुलेंस आ जाए तो अस्पताल में इंसान बच भी सकता है। ये दुनिया के मोटरवे की बात है, मगर जो शख्स गौर से सुनो, जो शख्स इस्लाम के मोटरवे पर अल्लाह की हुदूद को तोड़ेगा और अगर पुल सलात पर एक्सीडेंट हो गया तो फिर नीचे अस्पताल नहीं है, एम्बुलेंस नहीं है, उसके नीचे दो सबकी आग है। लिहाजा दुनियावी मोटरवे के कानून का एहतराम करोगे तो जिंदगी बचेगी, और इस्लामी मोटरवे के कानून का एहतराम करोगे तो जन्नत मिलेगी। अल्लाह के जो वली हैं वो अल्लाह के हुदूद का एहतराम करते हैं। जैसे जो 70 मील की स्पीड पे जा रहा है मोटरवे पे, कभी उसको डर लगा है? उसको ना पीछे पुलिस का खतरा है, ना आगे कैमरे का खतरा है, वो कानून को फॉलो। डरता वो ये है जो ओवर स्पीड कर रहा है। अल्लाह के जो वली है वो ओवर स्पीड नहीं करते। अल्लाह का वली अल्लाह की हुदूद का एहतराम करते हैं, इसलिए ना उन्हें दुनिया में कोई खौफ है और ना आखिरत में खौफ, गमगीन होंगे। जैसे कि अल्लाह ने फरमाया, ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अब मैं अपना टॉपिक बदल रहा हूं, मैं अब इस हफ्ता के एक अहम तरीन वाकया पर तबसरा करना चाहता हूं, जिसकी वजह से पूरे मुल्क में कशीदगी पाई जाती है। बाहसियत मजहबी रहनुमा हमारी ये जिम्मेदारी है कि हर मौजूद मौका पर हम अपनी कौम की रहनुमाई करें। जैसा कि आप जानते हैं, 22 मई को गुज़श्ता बुध लंदन के इलाका वुलिच में एक खौफनाक वाकया पेश आया। दो सियाहफाम नौजवानों ने दिन के 2:20 पर एक ब्रिटिश नौजवान को जालिमाना तौर पर कत्ल कर दिया, और फिर जुल्म ये है कि उन कातिलों ने इस वाकया को इस्लाम के साथ मुंसलिक कर दिया है। बर्मिंघम की घमघोर शरीफ मस्जिद में ये अजीम शान इज्तिमा ऐलान करता है कि इस किस्म के वाकयात का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं, ये खुला खुला दहशत करती है, बल्कि ये उसकी बदतरीन मिसाल है। हम इसकी शदीद मुज़म्मत करते हैं, और पहले दिन से तमाम मुसलमान इंफिरादी और इज्तिमाई तौर पर इसकी मुज़म्मत कर रहे हैं। इस मौका पर बरतानिया के वज़ीर आज़म डेविड कैमरून का बयान बड़ा हौसला अफजा है, उसके चंद अल्फाज मैं दोहराना चाहता हूँ। वो कहता है, दिस वॉज नॉट जस्ट एन अटैक ऑन ब्रिटेन एंड ऑन द ब्रिटिश वे ऑफ लाइफ, इट वॉज ऑल्सो ए बिट्रेयल ऑफ इस्लाम एंड ऑफ द मुस्लिम कम्युनिटी हु गिव सो मच टू आवर कंट्री। देयर नथिंग इन इस्लाम दैट जस्टिफाइज दिस ट्रूली ड्रेडफुल एक्ट। इसका तर्जुमा यह है, ये सिर्फ बरतानिया और ब्रिटिश तर्ज जिंदगी पर ही हमला नहीं, बल्कि इस्लाम और मुस्लिम कम्युनिटीज के साथ भी गद्दारी और फरेब है, जिन्होंने बरतानिया की तरक्की में भरपूर किरदार अदा किया है। इस्लाम में कोई ऐसी चीज नहीं है जो इस वाकई खौफनाक फेर को सही साबित कर सके। मोहतरम हज़रात, ऐसे नाजुक मौका पर एक अजीम लीडर को ऐसा ही बयान देना चाहिए जैसा डेविड कैमरून ने दिया है। इसलिए हम बरतानिया के वज़ीर आज़म
ڈیرٹ کیمرون کے اس جوج مندانہ اور حقیقت پسندہ بیان کو ویلکم کرتے ہیں اور ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. محترم حضرات, اس واقعہ کی مذمت کے حوالے سے میں نے اب تک جو کچھ کہا ہے یہ وہ باتیں ہیں جو آپ پچھلے ہفتے سے لگاتار سن رہے, مگر میں آپ کو آج وہ باتیں سنانا چاہتا ہوں جو آپ نے ابھی تک نہیں سنی, اور وہ یہ ہیں اس ظالم نے قرآن کی جن آیات سے اس قدر کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کی ہے, جب تک ان آیات کا جواب نہیں دیا جائے گا تو غیر مسلم اور نوجوان اس غلط فہمی کا شکار ہو سکتے ہیں کہ قرآن کی ان آیات میں اگر قتل و غارت کا ذکر نہیں ہے تو پھر اس قاتل نے ان آیات کا حوالہ کیوں دیا ہے. میں اس کے الفاظ بیان کر کے ان آیات کا کلمہ بتاتا ہوں جو آج تک آپ کو نہیں بتایا گیا ہے. کنڈیم ہر کوئی کر رہا ہے, لیکن ہمیں ان آیات کی تشریح بھی کرنا ضروری ہے کہ وہ آیات اس نے کیوں پڑھی. نمبر ایک, قتل کرنے کے بعد سب سے پہلے اس نے اللہ اکبر کہا, اس میں کوئی شک نہیں, اللہ ہی اکبر ہے, وہی سب سے بڑا ہے. مگر کسی کو ناحق قتل کرنے کے بعد اس پر اللہ اکبر کہنا, یہ اللہ کے نام کی توہین ہے اور اس کے احکام کا انکار, کیونکہ اللہ تعالی نے کسی ایک انسان کے ناحق قتل کو ساری انسانیت کا قتل کرا دے دی. سورہ مائدہ آیت نمبر 32 جس کا ترجمہ یہ ہے, جس نے کسی کو قتل کیا گویا اس نے تمام انسانوں کو قتل کر دیا, اور جس نے کسی ایک جان کو بچا لیا گویا اس نے تمام انسانوں کو بچا لیا. نمبر 2, پھر موبائل فون پر ریکارڈ کی ہوئی فوٹیج میں وہ کہتا ہے ان سورہ توبہ, تھرو مینی مینی آیات اینڈ سورہ آف دا قرآن, دیٹ وی مسٹ فائٹ دیم ایز دے فائٹ اس. اس کے جواب کے لیے پہلے سورہ توبہ کا پس منظر ملازم ہے کہ اس نے سورہ توبہ کا نام کیوں لیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اسلام کا اعلان کیا تو ابتدا میں صرف اہل مکہ ہی مسلمانوں کے دشمن تھے, لیکن جب مدینہ سے اسلام کی روشنی چار سو پھیلنے لگی تو دیگر کئی قبائل اور ممالک بھی مسلمانوں کے خلاف سرگرمی عمل ہو گئے. اس طرح نبی کریم کی زندگی کے آخری 8-9 سال جنگوں میں گزرے. لہذا اس دور میں جو آیات نازل ہوئی ان کو حالت جنگ کے تناظر میں دیکھنا چاہیے, ورنہ یہ قرآن مجید کے ساتھ زیادتی اور دیانت کا خون ہو. اس سلسلہ کی ایک کڑی سورہ توبہ بھی ہے جس میں بعض مقامات پر مشرکین کو قتل کرنے کا حکم دیا گیا, باقی ایسی آیات ہیں جن میں قتل کرنے کا حکم دیا گیا. اب اسلام دشمن لوگ اس سورت کی بعض آیات کو سیاق و سباق سے بغیر پڑھتے ہیں اور ان آیات سے دہشت گردی اور قتل و غارت کی ترغیب ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں, حالانکہ ان آیات کا تعلق مشرکین کی عہد شکنی اور جنگ تبوک سے ہے, اور حالت جنگ میں دنیا کی ہر قوم اپنے دشمن کے لیے یہی فیصلہ کرتی ہے جو قرآن نے کیا ہے. اور اگر قرآن مجید میں ہر غیر مسلم کو قتل کر دینے کا مطلب حکم ہوتا تو خلفائے راشدین کے ادوار میں اسلامی حکومتوں میں آباد سب غیر مسلموں کو قتل کر دیا جاتا. اسی طرح مغلیہ دور کے ہندوستان میں اور قرون وسطی کے سپین میں تمام غیر مسلموں کو قتل کر دیا جاتا, حالانکہ ایسا نہیں ہوا. محترم حضرات, جب بات سیاق و سباق سے علیحدہ یعنی آؤٹ آف کنٹیکسٹ بیان کی جائے تو وہ کس طرح بگڑ جاتی ہے, میں اس کی ایک مثال دیتا ہوں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکاریٰ. قرآن میں آیا ہے اللہ فرماتا ہے ایمان والوں نماز پہ قریب مت جاؤ جب تک نشے,
اگر کوئی آدمی اس آیت کو آدھا حصہ کاٹ دے، سیاق و سباق میں تک سے آؤٹ کر دے اور نماز نہ پڑھے اور کہے کہ میں نماز اس لیے نہیں پڑھتا کہ اللہ نے نماز سے منع کی ہے، جب اس سے پوچھا جائے کہ کہاں اللہ نے منع کیا ہے، کہتا ہے قرآن میں رب نے یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ، نماز کے قریب نہ جاؤ، یہ قرآن کا حکم ہے۔ لیکن اس ظالم سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے کہ تو اسے آؤٹ آف کنٹیکسٹ پڑھ رہا ہے، اس کے آگے بھی کو وہ ہے کہ وہ تم سکار تم اس وقت نماز کے قریب نہ جاؤ جس وقت تم نشے کی حالت۔ اس حقیقت کو اجاگر کرنے کے لیے برطانیہ کے ایک نامور اور مشہور وزیر اعظم کی تقریر کا ایک اقتباس ملازم ہے، جس طرح قرآن کی جنگ والی آیات کو یہ آؤٹ آف کنٹیکسٹ پڑھتے ہیں، میں آؤٹ آف کنٹیکسٹ برطانیہ کے وزیر اعظم کی بات پڑھنے لگا۔ غور کرو، برطانیہ کا مشہور وزیر اعظم ہاؤس آف کامنس میں کہہ رہا ہے، یہ میں بند کمرے میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ اسٹیج پہ کہہ رہا ہوں اور ریکارڈ ہو رہی ہے، آئی ہیو نتھنگ ٹو آفر بٹ بلڈ ٹوائل ٹیئرز اینڈ سویٹ، یو آسک واٹ از آور پالیسی، آئی ول سے اٹ از ٹو ویج وار بائی سی land and air with all our might. You ask what is our aim, I can answer in one word: victory, victory and almost victory, however long and hard the road may be. Iska tarjuma suna suna hai, Bartaniya ka wazir azam house of commons mein elan kar raha hai, mere paas khoon, sakht mashakkat, آنسو اور پسینے کی تجویز کے سوا اور کوئی چیز نہیں جو میں تمہیں پیش کر سکوں۔ اگر آپ پوچھیں کہ ہماری پالیسی کیا ہے تو میں کہوں گا ہمیں اپنی پوری طاقت کے ساتھ سمندر، فضا اور زمین میں جنگ کرنا ہے، اور اگر آپ پوچھیں کہ ہمارا مقصد کیا ہے تو میں ایک لفظ میں جواب دے سکتا ہوں، وزیر اعظم کہہ رہا ہے، میں ایک لفظ میں جواب دے سکتا ہوں، فتح، فتح، ہر قیمت پر فتح، چاہے راستہ کتنا ہی دشوار اور لمبا کیوں نہ ہو۔ یہ اقتباس دیکھنے سے بظاہر ایسا لگتا ہے کہ وہ وزیر اعظم بڑا دہشت گرد ہے، بڑا ظالم ہے، یہ کیسی باتیں کر رہا، لیکن حقیقت یہ نہیں ہے، کیونکہ سیاق و سباق کے تناظر میں دیکھا جائے تو یہ وقت کے تناظر کے عین مطابق ہے، اور پتہ ہے یہ کس وزیر اعظم کی تقریر ہے، یہ ونسٹن چرچل کی تقریر ہے جو اس نے متحدہ حکومت کے سربراہ کی حیثیت سے 13 مئی 1940 کو ہاؤس آف کامنز میں کی تھی، اور اس وقت جرمنی کے خلاف وہ اعلان جنگ کر رہا تھا، اپنے ملک اور اپنی قوم کے تحفظ کے لیے یہ ونسٹن چرچل کا فرض تھا جو اس نے ادا کیا۔ اب میں آپ کی توجہ چاہتا ہوں، جس طرح یہ آج سے 73 سال پہلے 1940 میں 73 سال پہلے، جس طرح یہ آج سے 73 سال پہلے کی حالت جنگ کا اعلان ہے اور بالکل درست ہے، اسی طرح سورہ توبہ کی ان آیات کا تعلق آج سے 1427 سال پہلے کی حالت جنگ سے، اور ان کو اسی کے نظر میں دیکھنا چاہیے۔ اگر ان کو کنٹیکسٹ سے نکالو گے تو پھر ونسٹن چرچل کی تقریر کا کیا کرو گے جب وہ جرمنی کے اوپر حملہ کرنے کے لیے تیار، جب کافر حملہ آور ہو رہے تھے، خدا اجازت دے رہا تھا باہر ان کا لوگوں کو، جیسے ونسٹن چرچل نے کہا تھا جرمن نے حملہ کر دیا باہر ان کے لوگوں کو، تو موقع اور محل کے مطابق بات کی جائے تب اس کا حل نکلتا ہے۔ نمبر 3، پھر وہ کہتا ہے an eye for an eye and a tooth for a tooth۔ اس جملے میں اس نے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 45 کی طرف اشارہ کیا جس کا ترجمہ یہ ہے، اور
اور ہم نے یہود کے لیے تورات میں یہ حکم لکھ دیا تھا کہ جان کے بدلے جان، آنکھ کے بدلے آنکھ، ناک کے بدلے ناک، کان کے بدلے کان، اور دانت کے بدلے دانت، اور زخموں کے لیے قصاص ہے، پھر جو شخص اس قصاص کو معاف کر دے تو وہ اس کے گناہوں کا کفارہ ہے۔ اب سینکڑوں سال گزر گئے، قرآن نے یہ بتایا اے یہودیوں تمہاری تورات میں بھی یہی حکم ہے جو قرآن مجید میں ہے، اور آج بھی قرآن تورات کے اندر یہ حکم موجود ہے۔ میں حوالہ دے رہا ہوں لیوٹ بائبل لیویٹیکس چیپٹر 24، یہ بائبل میں لکھا ہوا ہے، All murderers must be executed. The penalty for injuring anyone is to be injured in exactly the same way. Fracture for fracture. Eye for eye. Tooth for tooth. Whatever anyone does to another shall be done to him. یہ لیونگ بائبل میں آج بھی موجود ہے۔ مسلم حضرات، تورات اور قرآن مجید میں جو سزائیں بیان کی ہیں یہ اسلام کا دستور ہے، یہ میں آخری نقطہ بیان کر رہا ہوں۔ تورات اور قرآن میں جو سزائیں بیان کی ہیں یہ اسلام کا دستور ہے، اور ہر ملک کے دستور میں ایسے قوانین موجود ہیں کہ فلاں قسم کے مجرم کو فلاں سزا دی جائے گی، مگر کوئی شخص ان قوانین کو خود استعمال نہیں کر سکتا۔ یہ صرف عدالت کی ذمہ داری ہے کہ وہ شواہد اور انصاف کے تقاضے پورے کرنے کے بعد کسی کی موت کا حکم صادر کرے، لیکن کسی فرد کو یہ آگاہی نہیں کہ وہ آج خود کسی کو قتل کرنے کا فیصلہ کرے۔ صرف فرد نہیں بلکہ وقت کا حکمران بھی آج خود کسی کے قتل کا حکم جاری نہیں کر سکتا۔ انتہا پسند لیڈر ان سزاؤں کی غلط تشریح کر کے نوجوانوں کو گمراہ کرتے ہیں۔ امریکہ کے دستور میں، غور سے سنو، امریکہ کے دستور میں کیپیٹل پنشمنٹ لکھی ہوئی ہے، قتل کی سزا قتل ہے۔ اسلام بھی کہتا ہے قتل کی سزا قتل، امریکہ کا دستور بھی کہتا ہے قتل کی سزا قتل۔ لاسٹ ایئر 43 آدمیوں کو ایکسیکیوٹ کیا گیا امریکہ کے اندر۔ بات میں سمجھانا چاہتا ہوں، یہ انتہا پسند غلط انٹرپریٹیشن کرتے ہیں کہ قرآن میں لکھا ہوا ہے کو قتل کر۔ بھائی قرآن میں ہے قتل کی سزا قتل، امریکہ کے دستور میں ہے قتل کی سزا قتل۔ اگر باراک اوباما کے سامنے دا موسٹ پاورفل پرسن ان دا ورلڈ، کتنا بڑا پاورفل پرسن ہے، اگر اس کے سامنے ایک انسان دوسرے کو قتل کر دے اور وہ دیکھ رہا ہے، اور یو ایس اے کا قانون ہے کہ قتل کی سزا قتل، کیا باراک اوباما میں اتنی جرت ہے کہ جس نے قتل کیا وہ اس کو قتل کر دے؟ نہیں، یہ دستور میں ہے، یہ قانون میں ہے، مگر ملک کا قانون ملک کا سربراہ ہاتھ میں نہیں لے سکتا، اس سے پہلے عدالت میں جانا ہوگا، اور عدالت میں جا کر ثابت کرنا ہوگا، تب عدالت اس کو سزا دے سکتی ہے ملک کا سربراہ۔ آج یہ قرآن کی آیت پڑھ کے کہتے ہیں کہ قتل کی سزا قتل ہے، ہمیں تو قتل کر رہے ہیں، دنیا میں کوئی قانون اس کی اجازت نہیں دیتا، اسلام بھی اجازت نہیں دیتا۔ اب میں مثال دینے کا کروں گا، حضرت امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بازار میں جا رہے ہیں، اونٹنی سے آپ کی زرہ کرتا پھسل کو گر جاتا، ایک عیسائی اٹھا لیتا۔ کچھ دنوں کے بعد حضرت علی دیکھتے ہیں اپنی زرہ کو پہچان لیتے کہ یہ اس عیسائی کے پاس
उससे लेते नहीं है, अदालत में जाते, काजी शराय की अदालत में जाते, कहते हैं जिंदा मेरी है। वो ईसाई कहता है मेरी, जज काजी वक्त के खलीफा को कह रहा है, जो अपनी आंखों से पहचान रहे हैं कि ये मेरी जिंदा है, वक्त के खलीफा को कह रहा है काजी अमीर मोमिनीन कोई विटनेस ले आओ, कोई गवाह है तुम्हारे पास कि ये तुम्हारी जिंदा है। एक रिवायत में आता है कि उन्होंने अपने बेटे हजरत हसन को पेश किया, काजी कहता है नहीं, बेटे की गवाही बाप के हक में कबूल नहीं, तुम कोई और गवाह है, गवाह कोई नहीं था। काजी ने अमीर मोमिनीन के खिलाफ फैसला दिया, चूंकि इनके पास गवाह नहीं है इसलिए ये जिरा इनकी नहीं है, ये इसी के पास था। वक्त का खलीफा कहता है आप ना वसत तकना काजी, जो तेरा फैसला मुझे मंजूर है तो मेरी, लेकिन तेरा फैसला मंजूर है। वो ईसाई कहता है ऐसा इंसाफ ऐसा अदल कोई नबी ही कर सकता है, कोई इंसान नहीं कर सकता। वो हजरत अली के कदमों में गिरता है, इस्लाम कबूल करता है, कहता है मुझे माफ कर दो, ये जिया तुम्हारी है तुम ले लो और मैं इस्लाम कबूल करता हूं। अमीर मोमिनीन ने कहा अब एक दफा तुमने ले लिया, अब मैंने तुझे ये बख्श दिया था, वापस आखिर में एक और बात सुन ली। इस आयत का दूसरा हिस्सा बहुत है, फिर जो शख्स इस किसास को माफ कर दे तो वो उसके गुनाहों का कफारा है। कुरान ने कानून बयान कर दिया कि कत्ल के बदले कत्ल है, लेकिन अगर कोई माफ कर दे, देखो इस्लाम कितना करीम है, कत्ल का बदला कत्ल है, लेकिन अगर कोई माफ कर दे तो अल्लाह ताला उसके गुनाह बख्श देगा। अब अल्लाह ताला की मेहरबानी और कुरान की दरमिला मुलाजा फरमाए, कुरान कहता है तुम्हें जिस किसी ने जितना नुकसान पहुंचाया है तुम अदालत के जरिए उसे उतना नुकसान पहुंचाने का हक रखते हो, लेकिन अगर तुम उसे माफ कर दो तो यह तुम्हारे गुनाहों का कफारा हो जाएगा, यानी तुम्हारी इस दरमिला पर अल्लाह उतना खुश होगा कि तुम्हारे गुनाह माफ कर देगा। कुरान मजीद की इस तरगीब पर हमारे प्यारे नबी ने जो अमल करके दिखाया है दुनिया उसकी मिसाल पेश नहीं कर सकती। वो लोग जिन्होंने मक्का से आपको निकाल दिया, आपको कत्ल करने के अंदर पाए हो गए, आप मक्का छोड़कर मदीना चले गए, फिर वो दिन आया कि मक्का फतह हो गया और वो सख्त तरीन दुश्मन जो है वो सारे के सारे सामने खड़े हैं, अब वो कैदियों की तरह खड़े हैं और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते हैं मक्का वालों तुम्हें पता है तुमने मेरे ऊपर कितने जुल्म किए, आज तुम मेरे कब्जे में हो, बताओ मैं तुम्हारे साथ क्या करने वाला हूं, दो तीन मिनट आखिरी जुमला, बताओ मैं तुम्हारे साथ क्या करने वाला हूं। मक्का वाले कहते हैं तू बड़ा करीम भाई है, तू बड़े करीम का बेटा है, तू बड़े करीम का फर्द है, हम तो जिसे खैर करते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जाओ मैं तुम्हें वही कहता हूं जो यूसुफ अलैहि सलाम ने अपने भाई को कहा, सूरह यूसुफ आयत नंबर 92 ला तसरीब अलैकुम। आप लोग कहते हैं कि इस्लाम तलवार से फैला है, वो पूरा मक्का सिर्फ आपके अखलाक को देखकर आपकी माफी को देखकर इस्लाम कबूल कर लेता है। लोग कहते हैं इस्लाम तलवार से फैला है, अगर ये मान लिया जाए तो फिर ये भी मानना पड़ेगा कि जिस तलवार से इस्लाम फैला है वो तलवार लोहे की नहीं थी बल्कि अखलाक मुस्तफा की तलवार, और इसीलिए आज हजरत ने क्या खूब कहा
تیرے خلق کو حق نے عظیم کیا، تیرے خلق کو حق نے عظیم کہا، تیرے خلق کو حق نے جمیل کیا، کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہوگا شاہ، تیرے خالق حسن و ادا کی قسم، وہ خدا نے ہے مرتبہ تجھ کو دیا، نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا، کہ کلام مجید نے کہا شاہ تیرے شعر و کلام بقا کی قسم. واخر دعوانا